السلام علیکم، میرا نام شہباز خان ہے اور میں مسجد اقصیٰ جن کا جنرل سیکرٹری ہوں۔ میرے پیچھے آپ اپنا ہاتھ دیکھ رہے ہیں کہ کنہروں کی اور مینار والے حصے کی بھرائی ہو رہی ہے۔ آج 2 اگست 2021 کے اثر کے بعد ہے یہ بھرائی چل رہی ہے۔ کافی عرصے بعد یہ کام ہوا ہے کیونکہ کورونا کی وجہ سے پچھلے 2 سال کی مشکل صورتحال پورے پاکستان کی خراب ہے۔ فنڈنگ بہت دیر ہو گئی تھی، اب اتنا بھی کام ہے کہ کافی کاسٹ بھی جا رہا ہے، اس کی وجہ سے کام دیر سے ہو رہا ہے۔ الحمدللہ 235 کوری ہو گئے، مالٹا کمپلیٹ ہو چکا، تقریباً بھرائی ہو چکی ہے۔ اب جو اس کا کام باقی ہے وہ اس کی چھت ہے، ٹاپ 24 فٹ کی ہائٹ کی چھت ہے، وہ چیزیں کالم سے 24 فٹ تک جائیں گے، جس کی بھی ان شاء اللہ جلد شیئر کی جائے گی، اور اس کا بھی فنڈ کے لیے کام چل رہا ہے۔ تو آپ لوگوں سے درخواست ہے جس طرح آپ پہلے امداد کرتے رہے ہیں، بس اس کے کام میں امداد کریں تاکہ اس کام کو ہم جلد سے جلد پہنچا دیں۔ آج 2 اگست 2021 ہے، اثر کے بعد کا وقت ہے، کام الحمد للہ کمپلیٹ ہو چکا ہے اور ان شاء اللہ جلد ہی اس کی چھت کھڑا کی جائے گی۔ میرا نام شہباز خان ہے، میرا موبائل نمبر ہے 0533-9-2-0-9۔ کسی بھی امداد کی صورت میں آپ اس سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اگر کچھ کام کرانا چاہے تو کام کرا سکتا ہے، مال ڈلوا سکتا ہے، تو جیسے فنڈ کرنا چاہے، جیسے ڈونیٹ کرنا چاہے، کمیٹی کو اس سے کوئی اعتراض نہیں ہے۔ شکریہ، السلام علیکم۔